बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आइए सुनते हैं आज की कहानी। फूफो बहुत अमीर थी मगर इनका बेटा पागल था जिसकी वजह से कोई भी इससे शादी नहीं करता था। इस बार फूफो ने इनाम रखा था कि जो भी लड़की मेरे बेटे से शादी करेगी मैं उसे सोने से तोल दूंगी और पैसे भी नकद दूंगी। अब्बा ने जब सुना तो लालच में आ गया और मुझे ही ब्याह कर दे दिया। मगर शादी की रात मेरे शोहर ने कमरे में आते ही मुझे सलाम किया और फिर नमाज़ पढ़ने के बाद मुझे मुंह दिखाई का तोहफ़ा दिया। मैं बहुत खुश हुई कि मेरा शोहर तो बिल्कुल ठीक है। और जब सुबह खुशी खुशी कमरे से बाहर निकली तो मेरा होश फना हो गए। जब वो बोली, बेटा माफ़ कर दो, अब तुम ही अपने पागल शोहर को संभालो, रात भर घर से गायब रहा है, अभी सुबह ही पड़ोसी पकड़ कर लाया है इसे। अब्बू घर आए तो वो भी बहुत खुश दिखाई दे रहे थे। अम्मी से बोले, शगुफ्ता मुबारक हो, एहसन को मेडिकल कॉलेज में पढ़ाने का इंतज़ाम हो गया है, अब हमारे बेटे का हर सपना पूरा होगा। मैं कमरे से भाग कर बाहर आई और बोली, अब्बू ये तो बहुत अच्छी बात है, आप मुझे भी यूनिवर्सिटी में दाखिला दिलवा देंगे। अब्बू ने मेरी तरफ बड़े गौर से देखा, फिर मेरे दोनों हाथ थाम कर बोले, दफ़ा मारो यूनिवर्सिटी को, मैं तुम्हें यूं हुबार होते नहीं देख सकता। एहसन तो चलो लड़का है, जहाँ वहाँ तक खाता फिरे तो भी मुझे परेशानी नहीं होगी, मगर मेरी बेटी, मेरी प्यारी बेटी अस्मा, तुम्हारे लिए तो मैंने बहुत बेहतर सोचा हुआ है। मैं तुम्हें तुम्हारी शादी ऐसे घर में करूँगा कि तू राज करेगी। यहाँ तो तेरी अम्मी तुझसे बर्तन धुलवाती रहती हैं, अगले घर जाकर खुद उठकर पानी भी नहीं पिएगी। अम्मी ने अब्बू की बातों में मुदाखलत की और बोली, क्या हो गया है रियाज, क्यों बेटी को भला वजह खुशफहमी में डालते हो? मैंने तो सुना है कि ससुराल में काम तो वज़ीरों की बेटियां भी करती हैं। तुमने ऐसा कौन सा रिश्ता ढूंढ लिया है इसके लिए जो इसको इतने बड़े बड़े सपने दिखा रहे हो? अब्बू बोले, शगुफ्ता मेरी बहन है ना सलमा, जो लंदन में ब्याही गई थी, वो अपने बेटे की शादी के लिए पाकिस्तान आ रही है। बस ये समझ लो कि हमारी बेटी के तो वारे न्यारे होने वाले हैं। अम्मी एकदम परेशान हो गई और बोली, फ़याज़ मुझे ये रिश्ता मंजूर नहीं है, मैं अपनी बेटी के साथ हरगिज़ इतना बड़ा जुल्म नहीं होने दूंगी। अब्बू अम्मी को घूर कर बोले, शगुफ्ता फ़िक्र ना करो, सलमा पाकिस्तान ही शिफ्ट हो जाएगी, तुम्हारी बेटी परदेस नहीं जाएगी। इतना कहकर अब्बू बोले, जाओ जाओ मेरे लिए चाय बना दो। मैं चाय बनाने किचन में चली गई तो मुझे पीछे से अम्मी और अब्बू की तू मैं की आवाज़ें सुनाई दे रही थी, जबकि मेरा ध्यान इनकी तरफ नहीं था। मैं तो सोच सोच कर ही खुश हो रही थी कि मेरी तो ज़िंदगी बदलने वाली है। अगर मेरी शादी फूफो के बेटे के साथ हो जाती है और मैं महारानियों की तरह ऐश करूँगी। मैंने ये भी सुन रखा था कि मेरी फूफो का बेटा आदिल बड़ा हैंडसम है। मैं ये सोच कर परेशान होने लगी थी, न जाने फूफो मुझे अपने बेटे के लिए पसंद भी करेंगी या नहीं। मैंने दिल में दुआएं भी काट डाली थी। मैं चाय बनाकर बाहर निकली तो अब्बू सहन में अकेले ही बैठे हुए थे। मैं सारा माजरा समझ गई थी। यकीनन अब्बू और अम्मी की झड़प हो चुकी थी, जिसकी वजह से अम्मी वहाँ से वॉकआउट कर गई थी। एक हफ्ते बाद पुप्पो और इनका बेटा लंदन से वापस आ गए थे। पुप्पो हमारे लिए ऐसे महंगे महंगे तोहफ़े लेकर आई थी कि मेरे तो मुंह में डाल टपकने लगी थी। मैं अम्मी से बोली, शादी के बाद इन सब चीज़ों की मालकिन मैं बन जाऊंगी, फिर आप देखना हमारे रिश्तेदार कैसे जलकर कबाब बन जाएंगे। अम्मी गुस्से से बोली, तुम्हारे बाप का तो लालच आ गया है, मेरी माँ इस रिश्ते के लिए इनकार कर दे। मैं उछल ही तो पड़ी थी कि मैं बोली, कैसी माँ हैं आप? माएँ तो अपनी बेटियों के ऐसे रिश्ते ढूंढ ढूंढ कर नहीं थकती, और एक आप हैं कि मुझसे मेरी खुशियाँ छीनने के दर पे हैं। अम्मी खामोश होकर रह गई थी। मुझे अपने अल्फाज पर पछतावा हुआ तो अम्मी से माफ़ी मांग ली। उन्होंने मुझे माफ़ तो कर दिया, मगर इसके बाद उन्होंने आदिल के रिश्ते के मुतल्लिक़ मुझसे कोई बात नहीं की, हत्ता कि मेरी शादी की तैयारियां भी शुरू हो चुकी थी। अम्मी बस गम ज़दा सी थी। मुझे यही लगता था कि वे मेरी रुखसती का सोच सोच कर परेशान हो रही हैं। यूँ मेरी रुखसती का दिन भी आ गया था। मैं दुल्हन बनी बैठी थी, मगर मेरे रिश्तेदार आंटियाँ मुझे देख देख कर एक दूसरे के कान में खुसर फुसर कर रही थी। मुझे गुस्सा तो बहुत आ रहा था, मगर मुझे ये लगा कि मुझसे कोई हसद कर रही हैं। मैंने आदल की एक झलक भी ना देखी और मेरी रुखसती भी हो गई थी। पुप्पो मेरे वारी न्यारे सदके जा रही थी। पुप्पो मुझे जहाज़ी बेड रूम में बिठाकर खुद बाहर निकल गई थी। मैं तो ये देखकर फूले नहीं समा रही थी कि मेरा बेडरूम इतना खूबसूरत, इतना बड़ा। कमरे के दरवाजे पर दस्तक हुई तो सर झुकाकर बैठ गई। मेरा शौहर मेरे कमरे में दाखिल हुआ तो मेरी सांसें उथल पुथल होने लगी थी। आदिल मेरे रूबरू आकर बैठ गए और मेरा हाल पूछा। वो इतनी प्यारी बातें कर रहे थे कि चंद ही लम्हों में मेरी हिचकिचाहट ख़त्म हो चुकी थी।
میں نے سر اٹھا کر پہلی بار اپنے شوہر کے چہرے کی طرف دیکھا تو نظریں جھکانا ہی بھول گئی تھی۔ بہت ہی کامل سی شخصیت تھی عادل کی۔ وہ باتوں باتوں میں مجھ سے پوچھنے لگے کہ یہ شادی تمہاری مرضی سے ہوئی ہے نا؟ میں نے سر ہلا دیا تھا۔ پھر انہوں نے مجھے منہ دکھائی میں ایک پھول تحفے میں دیا تو میرا منہ بن گیا۔ میں نے سوچا کروڑوں کی جائیداد کا مالک ہے مگر دل کتنا چھوٹا ہے۔ وہ شاید میرے منہ کے زاویے دیکھ کر میرے دل کی بات بام گیا تھا۔ تب ہی زور سے کہکا لگا کر ہنسنے لگا، پھر بولا، فکر نہیں کرو دلہن، صبح منہ دکھائی کا تحفہ مل جائے گا۔ میں عادل نے اس رات میں ایک دفعہ بھی مجھ سے میرے نام سے مخاطب نہیں کیا تھا۔ وہ مجھے بار بار دلہن کہہ کر پکار رہا تھا۔ مجھے اس کا رویہ یہ اچھا لگا تھا۔ عادل کے ساتھ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ زندگی پھولوں کی سیج ثابت ہوگی، مگر میں نہیں جانتی تھی کہ اس رات کے بعد میری زندگی میں سب کچھ تہس نہس ہونے والا تھا۔ میں صبح سو کر اٹھی تو میرے چہرے پر شرم و حیا کے رنگ بکھرے ہوئے تھے۔ میں نے اٹھ کر ادھر ادھر دیکھا تو کمرے میں عادل موجود نہیں تھا۔ میں نے اٹھ کر شاور لیا اور خوبصورت سا کامدار میرون کلر کا سوٹ پہن لیا تھا۔ میں تیار ہو کر صوفے پر بیٹھ کر عادل کے انتظار کرنے لگی۔ بہت دیر بعد میرے کمرے کے دروازے پر دستک ہوئی تو پھپھو کمرے میں داخل ہوئی۔ ان کے ساتھ ایک نیم دیوانہ سا لڑکا بھی موجود تھا۔ پھپھو بولیں، اسما معاف کرنا، مجھے اب مزید ذمہ داری نہیں سنبھالی جا رہی۔ یہ پکڑو اپنے پاگل شوہر کا ہاتھ، اب تم جانو اور تمہارا شوہر۔ رات بھر میں تو باہر لانچ میں بیٹھی سو کر کانٹا ہو چکی تھی، مگر تمہیں اس لیے نیند سے نہیں اٹھایا کہ چلو پہلی رات ہے، تم تھکی ہوگی، یہ سنبھالو اپنا شوہر، اور ہاں یہ منہ دکھائی کی انگوٹھی بھی پکڑو۔ پھپھو کی باتیں سن کر میرا دل دہل گیا تھا۔ میں کبھی عادل کی طرف دیکھ رہی تھی تو کبھی پھپھو کی طرف دیکھ رہی تھی۔ پھپھو نے ہیرے کی انگوٹھی زبردستی ہی میرے ہاتھ میں پہنا دی اور خود باہر چلی گئی تھی، جبکہ میں سائڈ ٹیبل پر پڑے گلاب کے پھول کو دیکھتی رہ گئی تھی۔ میں نے اپنا سر دونوں ہاتھوں سے گرا لیا تھا۔ نہ جانے کل رات کس نے میرے ساتھ اتنا بڑا دھوکہ کیا تھا کہ خود کو عادل کہتا رہا تھا، مگر اب سامنے عادل کو دیکھ کر میں نے تو جرجری لی تھی۔ وہ دیوانہ سا لڑکا، منہ سے ٹپکتی جال اور نیند سے بوجھل آنکھیں، اس نے خود کو بیڈ پر گرا لیا اور بولا، اسما تم میری بیوی ہو نا؟ کل ہماری شادی ہو گئی، مگر میرا دل کر رہا تھا کہ میں سڑکوں پر بھاگتی گاڑیاں دیکھوں، اس لیے رات بھر گھر نہیں آیا۔ اب نیند بھی آ رہی ہے، مگر تم فکر نہ، میں سو کر اٹھوں گا نا تو تمہیں بھی اپنے ساتھ گاڑیاں دکھانے لے جاؤں گا۔ وہ باتیں کرتا کرتا سو گیا، جبکہ میری نظریں اب بھی اس پھول پر ٹکی تھیں جو مجھے منہ دکھائی کے تحفے کے طور پر ملا تھا۔ میری آنکھوں سے آنسو بہنے لگے تھے، میں زار و کرتار رونے لگی تھی۔ یہ میرے ساتھ تقدیر نے کیسا کھیل کھیلا تھا۔ دل کر رہا تھا کہ چیخ کر سب کو بتاؤں کہ میرے ساتھ کیا ہو چکا ہے، مگر میں چپ ہی رہ گئی تھی۔ روتے روتے میری ہچکی بن گئی تھی۔ نہ جانے کتنے گھنٹے میں یوں ہی روتی رہی تھی۔ تب مجھے ملازمہ بلانے آئی تھی اور بولی، بیگم صاحبہ، آپ سے آپ کے والدین ملنے آئے ہیں۔ میں بھاگ کر باہر نکل گئی تھی۔ میں امی کے گلے لگ کر پھوٹ پھوٹ کر روتی رہی۔ امی بولی، کیا بات ہے میری بچی، یوں رو را کر میرا دل چھلنی مت کرو۔ میں بولی، امی میرے ساتھ بہت بڑا دھوکہ ہو گیا ہے، عادل تو پاگل ہے، پھپھو نے اپنے سگے بھائی کے ساتھ بھی دھوکہ کر ڈالا۔ امی ایک دم سے پھنکار کر بولی، نہیں بیٹی، تمہاری پھپھو نے کسی قسم کا دھوکہ نہیں کیا، بلکہ تمہارے باپ کی آنکھوں پر لالچ کی پٹی بن گئی تھی۔ یا یوں کہنا زیادہ مناسب ہوگا کہ تیرے باپ نے اپنے بیٹے کی میڈیکل کی پڑھائی کمپلیٹ کرنے کے لیے، تمہاری خواہش پوری کرنے کے لیے تمہیں قربان کر دیا ہے۔ تمہاری پھپھو کو سالوں سے خاندان بھر میں سے اپنے بیٹے کے لیے رشتہ مانگ رہی تھی، مگر کسی نے ہاں نہ کی، تو پھپھو نے لالچ دے دیا کہ میں اپنی بیٹی کی شادی میرے بیٹے سے کروا دیں تو میں اسے سونے میں تول دوں گی۔ اتنی سی بات پر تیرے باپ نے تجھے فروخت کر دیا۔ میں نے بڑی بے یقینی سے ابو کی طرف دیکھا۔ ابو بولے، اسما اپنی ماں کی باتوں میں مت آ، میں نے تو تیری خوشیوں کی خاطر یہ رشتہ قبول کیا تھا۔ مانا لڑکا پاگل ہے، مگر یہ سوچ کہ اب یہ حویلی تمہاری ہے، اب تو اس کی مالکن ہے، جو جی میں آتا ہے کھاؤ پیو۔ میں بولی، ابو جب دل خوش نہ ہو تو کھایا پیا نہیں جاتا، آپ نے میرے ساتھ بہت برا کیا ہے، اب ہمارا رشتہ ختم، نہ میں آپ کی بیٹی نہ آپ میرے والدین۔ میں اتنا کہہ کر باہر نکل آئی تھی۔ پیچھے سے مجھے امی کے رونے کی آواز آتی رہی۔ مجھے ملازمہ نے بتایا کہ پھپھو بلا رہی ہیں۔ میں پھپھو کے کمرے میں گئی تو وہ کافی پریشان لگ رہی تھیں۔ وہ بولی، اسما مجھے یہ اب پتہ چلا ہے کہ میرے بھائی نے اپنی ہی بیٹی کو نہیں بتایا کہ عادل پاگل ہے، میں تو یہ سمجھی تھی کہ تم نے اپنی مرضی سے شادی کی ہے، میری بچی، میں تم سے بہت شرمندہ ہوں، مگر تمہیں ایک بات بتاؤں، کیا عادل کا علاج چل رہا ہے، ڈاکٹر پر امید ہیں، بہت جلدی ٹھیک ہو جائے گا۔ اب
بس اب تم نے ہمت نہیں ہارنی، تم نے میرے ساتھ مل کر عادل کی بیماری سے لڑنا ہے۔ میں یہ پردیشی طور پر بیمار نہیں ہے، یہ تو 10 سال کی عمر سے ایسا ہوا تھا۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ اس نے کسی بات کا سٹریس لیا تھا۔ پھر اس کی بیماری بڑھتی گئی اور یہ اس حال تک پہنچ گیا، مگر ڈاکٹرز اور میں پر امید ہیں کہ وہ ٹھیک ہو جائے گا۔ پھپھو نے مجھے کافی تسلی دی۔ پھر میں کمرے سے باہر نکل گئی تھی۔ میں لان میں پڑی کرسیوں میں سے ایک کرسی پر بیٹھ گئی تھی۔ میں اندازہ لگانے کی کوشش کر رہی تھی کہ مجھے کس بات کا سب سے زیادہ غم ہے، عادل کے پاگل ہونے کا یا پھر رات کے واقعے کا۔ تو پتہ چلا کہ عادل کے پاگل ہونے کا تو مجھے رتی برابر بھی غم نہیں تھا۔ اگر کل رات والا سانحہ نہ ہوتا تو میں اب تک بالکل ریلیکس ہوتی، راتوں رات امیر ہونے کی خوشی منا رہی ہوتی، مگر اب سب کچھ الٹ پلٹ ہو گیا تھا۔ میرے دل میں بار بار یہی خواہش سر اٹھا رہی تھی کہ کاش کل رات والا نرم و گفتار شخص ہی میرا شوہر ہوتا۔ میں شادی کے پہلے ہی دن بہت پریشانی میں پھنس گئی تھی، یوں کہو کہ میرا دل اجڑ گیا تھا تو زیادہ مناسب ہوگا۔ عادل سو کر اٹھا تو اس نے گھر میں ادھم مچا دیا تھا، وہ ہر چیز تہس نہس کرنے کے در پہ تھا۔ اس کو سکون کی دوا دی گئی، تب جا کر وہ ذرا بہتر ہوا۔ میں نے پھپھو سے شادی کی ویڈیو اور تصاویر دیکھنے کے لیے فرمائش کی تو پھپھو نے فوٹوگرافر کو کال کر کے گھر پر ہی بلا لیا تھا۔ میں ایک ایک چیز بڑے غور سے دیکھ رہی تھی۔ میں کل رات والے لڑکے کو ڈھونڈنا چاہ رہی تھی۔ وہ یقیناً پھپھو کا کوئی رشتہ دار ہی تھا جو شادی پر مدعو تھا، لیکن وہ لڑکا مجھے کہیں نظر ہی نہیں آیا تھا۔ یہی فکر مجھے کھائی جا رہی تھی۔ پھر عادل بھی رات بار ادھم مچاتا رہتا تھا۔ کئی بار تو اس نے کینچی سے میرے بال کترنے کی کوشش کی تھی اور خود کو بھی نقصان پہنچاتا رہتا تھا۔ شیشہ توڑ کر خوش ہوتا، پھر ہاتھ پر خون پھر دیکھ کر ڈر جاتا اور دھاڑے مار مار کر روتا۔ شادی کے 1 ماہ بعد ہی میں سوکھ کر کانٹا بن چکی تھی۔ میں نے شدید سٹریس میں آ چکی تھی۔ کوئی مجھے دیکھ لیتا تو ہرگز نہ پہچانتا۔ ایک شام عادل گھر سے نہ جانے کیسے فرار ہو گیا تھا۔ سب اس کو ڈھونڈ ڈھونڈ کر تھک چکے تھے۔ پھپھو کا رو رو کر برا حال ہو گیا تھا، مگر میرے اندر سکون ہی سکون اتر آیا تھا۔ میں آرام سے کمرے میں جا کر لیٹ گئی تھی۔ تب ہی میرے کمرے کی کھڑکی کو باہر کی طرف سے کسی نے دھکا دیا تھا۔ میں سہم کر اٹھ بیٹھی۔ پھر جو شخص کھڑکی سے کود کر اندر داخل ہوا تھا، اسے دیکھ کر میرے سب زخم ہرے ہو گئے تھے۔ وہ وہی لڑکا تھا جو شادی کی رات میرے کمرے میں آیا تھا۔ وہ مجھے دیکھ کر میرے پاس آ گیا اور بولا، اسما کتنی کمزور ہو گئی ہو نا تم۔ میں جانتا ہوں تمہارا پاگل شوہر تمہیں بہت تنگ کرتا ہے، تمہاری زندگی جہنم بن چکی ہے۔ ایسے میں تم مجھے اس جہنم سے باہر جھانکنے والی کھڑکی بنا لو، میں تمہیں خوش رکھوں گا۔ تمہارا پاگل شوہر تو تمہیں سٹریس کے سوا کچھ دے ہی نہیں۔ میں نے ایک زوردار تھپڑ اس لڑکے کے منہ پر دے مارا تھا۔ وہ ہکا بکا رہ گیا تھا۔ میں بولی، تم نے میری زندگی تباہ کر دی ہے، تم نے مجھ سے میری حقیقی خوشی چھین لی ہے۔ میں تمہارے بارے میں سوچ سوچ کر کڑتی رہتی ہوں۔ وہ ہنس کر بولا، مانو یا نہ مانو اسما، تمہیں مجھ سے محبت ہو گئی ہے۔ میں نے اس بات میں سر ہلا دیا اور بولی، ہاں میں مانتی ہوں مجھے تم سے محبت ہو گئی ہے، مگر اس محبت کی گلی کا راستہ کوئی نہیں جاتا۔ وہ میرے پاس بیٹھ کر مجھے دیر تک سمجھاتا رہا کہ میں اس سے دوستی کر لوں، مگر میں انکار کرتی رہی۔ وہ بولی، جو چیز میرے اللہ کو ناپسند ہے وہ مجھے کیسے پسند ہو سکتی ہے۔ پھر باہر سے شور آنے لگا تو وہ لڑکا کھڑکی سے کود کر باہر نکل گیا تھا۔ میں باہر نکلی تو عادل خون سے لت پت بیٹھا رو رہا تھا۔ پھپھو بھی دھاڑے مار مار کر رو رہی تھی۔ میں آگے بڑھ کر بولی، کیا ہوا پھپھو؟ پھپھو پھنکار کر بولی، تمہیں اس سے کیا، میرا بیٹا جیے یا مرے، تم اپنی نیندیں پوری کرو جا کر۔ میں 2 قدم پیچھے ہٹی، پھر بھاگتی ہوئی اپنے کمرے میں چلی گئی۔ زندگی بہت بوجھل ہو چکی تھی۔ ایسے میں مجھے ایک ہمدرد دوست کی ضرورت تھی، اور یہ دوست اس لڑکے کے علاوہ اور کوئی نہیں ہو سکتا تھا، مگر میں حالات سے تنگ ہو کر خود کو گناہ کے سپرد نہیں کر سکتی تھی۔ رات ہوئی تو عادل بیڈ روم میں آ گیا اور مجھے بڑی عجیب سی نظروں سے دیکھ رہا تھا، ایسے جیسے کچھ کہنا چاہ رہا ہو۔ میں اس کے پاس جا کر بیٹھ گئی اور اس کا ہاتھ تھام کر بولی، عادل میں نے تمہارا خیال نہیں رکھا، حالانکہ مجھے چاہیے تھا کہ میں تمہیں کمپنی دوں، تمہارے غموں کا مداوع کروں، لیکن یہ جو کچھ ہو چکا ہے میں اس کے لیے معافی مانگتی ہوں۔ اب ہم دوستی کر لیں گے اور بہت اچھے دوست بن کر رہیں گے۔ عادل مسکرا دیا اور بولا، تم بہت اچھی ہو اسما۔ عادل کے انداز پر میں چونک گئی، مگر میں نے اسے روکا نہیں۔ میں چاہتی تھی کہ آج وہ کھل کر سب کہہ دے۔ مجھے علم تو ہو کوئی اس کی دماغی حالت کیسی ہے۔ پھر وہ بولا، اسما تم جانتی ہو کہ کیا بچے کے لیے سب سے زیادہ اذیت ناک چیز کیا ہوتی ہے؟ ماں باپ کا جھگڑا۔ میں لندن میں پلا بڑا، میری ماں کم پڑھی لکھی تھی، ڈیڈ کو پسند نہیں تھی میری ماما، مگر ان کی شادی ہو گئی۔
डैड मामा से अपनी महरूमी का बदला लेते रहे। घर में हर वक्त मार पीट होती थी। मामा को इल्म नहीं था कि ऐसे हालात से कैसे निकला जाता है। मेरी मामा लंदन में अकेली थी, कोई रिश्तेदार तो था नहीं इनके पास जाकर वो मदद जिनके पास वो जाकर मदद हासिल कर लेती। मुझे बहुत डर लगता था जब डैड मामा को मारते थे। एक दिन उन्होंने मामा के सर में गुलदान दे मारा। हर तरफ से सुरही फैल गई थी। इस दिन मैं डर की वजह से बेहोश हो गया था। मेरे बेहोश होने की वजह से डैड इस कदर होशरुदा हो गए थे कि उन्होंने हफ्ता भर मामा पर हाथ नहीं उठाया था। अब जब जब डैड मामा को मारने लगते जानबूझकर बेहोश हो जाया करता था। यूं करते करते मैं खुद को पागल ज़ाहिर करना शुरू कर दिया। अब डैड मुझ में इस कदर उलझ गए थे कि इन्हें मामा से लड़ना झगड़ना ही भूल गया था। अब मैं खुद पर आए दिन ज़्यादा से ज़्यादा बीमारी तारी करता रहा और यूं मैं अपनी शनाख्त ही भूल गया। आसमां इस पागलपन के नाटक की वजह से मेरी तालीम अधूरी रह गई। मुझसे मेरे दोस्त बिछड़ गए। मैं दुनिया भर में अकेला ही रह गया। तुम्हें पता है कि फिर क्या हुआ? मेरी मामा ने डैड को चीट करना शुरू कर दिया। मामा मेरे सामने अपने दोस्त को घर बुलाने लगी थी। वो तो समझती थी कि मैं पागल हूँ, इसलिए उन्होंने मुझसे हया करना छोड़ दिया था। मैं ये सदमा बर्दाश्त ना कर सका और सच में पागल होने लगा था। फैमिली में मेरे पागलपन का किस्सा फैल गया था। मामा को ना जाने क्यों मेरी शादी का शौक़ चढ़ आया था। मैं शादी ही नहीं करना चाहता था। मुझे ये रिश्ता अच्छा ही नहीं लगता था। शोहर ज़ालिम होता है और बीवी बेवफा। शादी के दिन जब मैंने तुम्हें देखा तो मुझे लगा कि तुम्हें सदियों से जानता हूँ, तुम मेरे वजूद का हिस्सा हो, इसलिए मैं तुम्हारे सामने असली रूप में आ गया था। लेकिन फिर मैं दोबारा तुम्हारे सामने ना आया और पागल आदल बनकर तुम्हें हर तरह से तंग किया ताकि मैं तुम्हें टेस्ट कर सकूं। मैं आज फिर से अपनी असली हालत में तुम्हारे सामने आया, तुम्हें दोस्ती की ऑफ़र की, मगर तुमने इसको ठुकरा कर अपने किरदार की गवाही दे दी है। कस्मा मैं मानता हूँ कि बीवी के किरदार को इस तरह टेस्ट करना गलत बात है। मुझे कोई हक नहीं पहुँचता था ये सब करने का, मगर जिस तरह के हालात से मैं गुजर रहा हूँ ये सब करने पर मजबूर था। तुम मुझे माफ़ कर दो। मैं हक्का बक्का सी आदल की ये सब बातें सुन रही थी। फिर वो उठा, इसने ऐनक उतार कर साइड पर रख दी, अपने चेहरे से नकली दाढ़ी भी उतार दी और कमर से हम ख़त्म करके बिल्कुल सीधा खड़ा हो गया। और फिर बाथरूम में जाकर इसने अपना मुंह हाथ धोया और तो चेहरे से सांवला रंग उतर गया। अब मेरे सामने निखरा निखरा सा आदिल खड़ा था। मेरी आंखों से आंसू बहने लगे। आदिल बोला, अस्मा मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करने लगा हूँ। अब मैं अपनी ज़िंदगी शायद यूँ ही बता देता, कभी किसी पर अपनी असलियत ज़ाहिर ना करता, मगर सब मुझसे डरने लगे थे कि तुम मुझे छोड़ कर ना चली जाओ। मैं रोते रोते हंस दी थी। मैंने बोली, अल्लाह का लाख लाख शुक्र है, मैं जो चाहती थी इसने मुझे अता कर दिया। हमने सारी बातें पुप्पो को भी बता दी। बस आदिल ने मुझे मना कर रखा था कि चीट करने वाली बात मेरी वालदा से ना करना। आदिल जब सही सलामत अपनी वालदा के पास जाकर खड़ा हुआ तो वो भी इसे देखती रह गई। गम के बादल छट गए थे, खुशियों का सूरज तुलू हो चुका था। हमारी कहानी अगर आपको पसंद आई है तो लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अच्छी लगे तो शेयर भी कीजिए। अगर हमारा चैनल आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलिए। शुक्रिया।